کیا آپ بھی سرکاری نوکری کی تلاش میں ہیں؟ کیا آپ چاہتے ہیں ایک باعزت اور مستقل نوعیت کی جاب حاصل کریں؟ تو آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری لے کر آئی ہے، کیونکہ پاکستان ریلوے میں شاندار بھرتیوں کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ جی ہاں دوستو، پاکستان ریلوے میں پوائنٹس مین اور گیٹ مین کی اسامیوں پر بھرتی شروع ہو چکی ہے۔ اگر آپ مڈل یا میٹرک پاس ہیں تو یہ سنہری موقع آپ کے ہاتھ سے نہیں جانا چاہیے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں اسامیوں کی۔ دو اہم پوسٹوں پر بھرتی کی جا رہی ہے، جس کے اندر پوائنٹس مین اور گیٹ مین شامل ہیں۔ تعلیم کی بات کریں تو پوائنٹس مین کے لیے کم از کم میٹرک سیکنڈ ڈویژن، جبکہ گیٹ مین کے لیے مڈل پاس ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ ان میں سے کسی بھی معیار پر پورا اترتے ہیں تو آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ عمر کی حد 18 سے لے کر 25 سال رکھی گئی ہے، جبکہ مختلف کیٹیگریز کے لیے سرکاری قواعد کے مطابق عمر میں رعایت بھی دی جائے گی۔ سرکاری ملازمین، سابق فوجی افراد، اقلیتی برادری اور دیگر مخصوص کوٹا رکھنے والے امیدواروں کے لیے الگ سے ریلیکسیشن موجود ہے۔ بھرتی میرٹ اور کوٹا سسٹم کے تحت ہوگی۔ اوپن میرٹ ریلوے ملازمین کے بیٹے، ایکس سروس مین، یتیم اور اقلیتی کوٹا شامل ہے۔ سلیکشن کے لیے ڈاکومنٹس کی سکروٹنی، رننگ ٹیسٹ، انٹرویو اور مکمل میڈیکل ٹیسٹ ہوگا۔ رننگ ٹیسٹ میں 1 میل دوڑ شامل ہے اور صرف بہترین امیدوار ہی اگلے مرحلے میں جائیں گے۔ درخواست جمع کرواتے وقت تمام تعلیمی اسناد، شناختی کارڈ، ڈومیسائل تصاویر اور دیگر ضروری دستاویزات لازمی مسلح کریں۔ نامکمل درخواست مسترد کر دی جائے گی۔ دوستو، اگر آپ واقعی سرکاری نوکری حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس موقع کو ضائع نہ کریں۔ مکمل اپلائی کرنے کا طریقہ کار، فارم اور مزید تفصیلات حاصل کرنے کے لیے ہماری ویب سائٹ www.tazajobs.pk وزٹ کریں۔ وہاں آپ کو قدم بہ قدم مکمل گائیڈ مل جائے گی کہ کیسے اپلائی کرنا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی تازہ سرکاری اور پرائیویٹ نوکریوں کی اپڈیٹس آپ تک سب سے پہلے پہنچیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ کوئی بھی جاب اپڈیٹ مس نہ ہو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور نئی جاب اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔